علیکم. تہنیب کسی شجر کی تنہا، تہنیب کسی شجر کی تنہا، بلبل تھا کوئی اداس بیٹھا، کہتا تھا کہ رات سر پہ آئی، کہتا تھا کہ رات سر پہ آئی، اڑنے چگنے میں دن گزارا، پہنچوں کس طرح آشیاں تک، پہنچوں کس طرح آشیاں تک، ہر چیز پر چھا گیا سن کر بلبل کی آہوازاری، سن کر بلبل کی آہوازاری، جگنو کوئی پاس ہی سے بولا، حاضر ہو مدد کو جاؤ دل سے، حاضر ہو مدد کو جاؤ دل سے، کیڑا ہوں اگرچہ میں ذرا سا، کیا غم ہے جو رات ہے اندھیری، کیا غم ہے جو رات ہے اندھیری، میں راہ میں روشنی کروں گا، اللہ نے دی ہے مجھ کو مشعل، اللہ نے دی ہے مجھ کو مشعل، چمکا کے مجھے دیا بنایا، ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے، ہے لوگ وہی